السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ اپنے تمام گناہ معاف کروانا چاہتے ہیں؟ آپ چاہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین آپ کے تمام گناہوں کو بخش دے؟ دن بھر میں اس کام کو کرنا نہ بھولیں. صحیح بخاری کی حدیث ہے، حدیث نمبر 6405. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بندہ دن بھر میں 100 مرتبہ یہ جملہ کہہ لیتا ہے، سبحان اللہ وبحمدہ، اللہ کی ذات پاک ہے اپنی تمام خوبیوں کے ساتھ. جو بندہ یہ جملہ سبحان اللہ وبحمدہ دن میں 100 مرتبہ کہہ لیتا ہے، تو اس کے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، چاہے وہ سمندر کے جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہوں. کتنی عظیم بشارت ہے، کتنی عظیم خوشخبری ہے کہ آپ صرف ایک جملہ کہیں دن میں 100 مرتبہ، صرف 100 مرتبہ. بہت زیادہ آپ کو لگے گا 2 منٹ 3 منٹ، سبحان اللہ وبحمدہ. آپ کے سمندر کے جھاگ کے برابر بھی اگر گناہ ہوں، تو اللہ رب العالمین آپ کے اس عمل اور آپ کے اس ذکر کی وجہ سے آپ کے ان تمام گناہوں کو معاف کر دے گا. تو اپنی زندگی میں، اپنی روٹین میں، اپنے معمولات میں آپ اس ذکر کو ضرور شامل کریں، کیونکہ یہ ذکر آپ کو آپ کے گناہوں سے پاک اور صاف کر دے گی، اور اللہ رب العالمین آپ کے گناہوں کو معاف کر دے گا. رب العالمین ہم سبھی کو قرآن و حدیث کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق دے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.